بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بلغ الأولى بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله، صلوا عليه وآله. تمام خواتین و حضرات، تمام احباب، میرے ساتھ ایک دفعہ درود مبارک پڑھیں. اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. انتہائی قابل احترام خواتین و حضرات، سامعین و ناظرین مجلس، اللہ رب العزت کی نہایت ہی عنایت ہے ہم پر کہ آج ہم ذکر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس پر رونق اور بابرکت محفل میں حاضر ہیں. آج کی اس محفل میں ہم سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے بحضور ہدیہ نعت پیش کریں گے، اور اسی کے ساتھ ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے مختلف روشن پہلوؤں پر نظر ڈالیں گے، اور ہمارے مہمانان خصوصی جو ہیں وہ ہماری رہنمائی فرمائیں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم آج کی اس محفل میں یہ عزم کریں گے، یہ ارادہ کریں گے کہ اپنی تمام تر زندگی کو، اپنی آئندہ زندگی کو اپنے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے مطابق ڈھالنے کی ہر ممکن کوشش کریں گے انشاءاللہ. اور ساتھ ہی ساتھ اللہ کی بارگاہ میں ہم عرض بھی کریں گے کہ اللہ ہماری اس عزم کو پایہ تکمیل تک پہنچانا، اور زندگی کے مشکل لمحات میں ہمارے پاؤں کو ثابت قدم رکھنا. آمین ثم آمین. اس سے پہلے کہ پروگرام کا باقاعدہ آغاز کیا جائے، میں آج کے اس محفل کا تھوڑا سا شیڈول آپ کے سامنے رکھتا ہوں تاکہ آپ سب کو اندازہ ہو کہ آج کا پروگرام کس ترتیب کے ساتھ ہوگا. پروگرام کا باقاعدہ آغاز انشاءاللہ تلاوت کلام مجید سے کیا جائے گا. اس کے بعد آج کی ہماری اس نشست کا جو ایک انتہائی خوبصورت اور پرنور حصہ ہے محفل نعت کی صورت میں، اس میں ہم نے دعوت دی ہے اسلو کے ثناخوان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ وہ سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ہدیہ نعت پیش کریں گے. اور محفل نعت کے اس پروگرام سے پہلے حمد باری تعالیٰ ہوگی، اور اس کے بعد جو محفل کا یہ جو ہمارا خصوصی حصہ ہے، اس کے بعد 15 منٹ کا وقفہ ہوگا ریفریشمنٹ کے لیے، اور اس وقفے کے بعد اس نشست کا دوسرا پروگرام جو ہے وہ دوسرا حصہ شروع ہوگا، جس میں ہمارے آج کے مہمان خصوصی جو کہ یو کے سے تشریف لائے ہیں وہ سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان کریں گے، اور سب سے آخر میں تذکیر و دعا ہوگی. نماز عشاء انشاءاللہ 6:30 بجے ادا کی جائے گی، اور انشاءاللہ ہم آج کا یہ پروگرام نماز عشاء سے قبل مکمل کریں گے انشاءاللہ. تو اس پروگرام کا باقاعدہ آغاز کرنے کے لیے میں محترم مولانا فضل ہادی حسن صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور تلاوت کلام مجید سے آج کے اس پروگرام کا آغاز کریں. جی مولانا محترم فضل ہادی حسن صاحب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ولما
رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما. صدق الله العظيم. در حقیقت تم لوگوں کے لیے اللہ کے رسول میں ایک بہترین نمونہ ہے ہر اس شخص کے لیے جو اللہ اور یوم آخرت کا امیدوار ہو اور کثرت سے اللہ کو یاد کرے. اور سچے مومنوں کا حال اس وقت یہ تھا کہ جب انہوں نے حملہ آور لشکروں کو دیکھا تو پکار اٹھے کہ یہ وہی چیز ہے جس کا اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے وعدہ کیا تھا. اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات بالکل سچی تھی. اس واقعہ نے ان کے ایمان اور اس کی سپردگی کو اور زیادہ بڑھا دیا. ایمان لانے والوں میں سے ایسے لوگ موجود ہیں جنہوں نے اللہ سے کیے ہوئے وعدے کو سچا کر دکھایا. ان میں سے کوئی اپنی نظر پوری کر چکے ہے اور کوئی وقت آنے کا منتظر ہے. انہوں نے اپنے رویے میں کوئی تبدیلی نہیں کی. یہ سب کچھ اس کے لیے ہوا تاکہ اللہ سچوں کو ان کی سچائی کی جزا دے اور منافقوں کو چاہے تو سزا دے اور چاہے تو ان کی توبہ قبول کرے. بے شک اللہ غفور الرحیم ہے. صدق اللہ علیہ. اب میں تلاوت کلام مجید کے لیے ایک اور اپنے ساتھی کو دعوت دیتا ہوں, محترم فصیح الدین رحمان صاحب کو, کہ وہ تشریف لائیں اور تلاوت کلام مجید پیش کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين؟ أليس الله بأحكم الحاكمين؟ صدق الله العظيم. اب میں دعوت دیتا ہوں اپنے چھوٹے سے بھائی محترم ایان ہاشم کو, کہ وہ تشریف لائیں اور اللہ رب العزت کی خدمت میں حمد باری تعالیٰ پیش کریں. ایان ہاشم,
He loves Prophet Muhammad, and so he says salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin. Aap hi ke naam se hai do jahaye. आप ही के दम से है बातिल के सारे ख्वाबहा कुल नमूना ए अजीम आप की आला सिफा अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदना मुहम्मदिम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदना मुहम्मदिम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदना मुहम्मदिम रब के प्यारे आप है वो आपका महबूब है आप उसके आखिरी पैगंबर और रसूल है आप ही ने हम तक पहुँचाए अल्लाह के अहकामात अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदना मुहम्मदिम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदना मुहम्मदिम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदना मुहम्मदिम मुस्तफ़ा व मुज्तबा हादिये दुनिया व दीन आप ही के नाम से है दो जहां में रोशनी आप ही के नाम से दिल मेरा पाए सुकून आप ही के जिक्र से बरकतों का है नजूल आप ही का नाम लेकर आफतों से हो निजात अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदना मुहम्मदिम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदना मुहम्मदिम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदना मुहम्मदिम माशाअल्लाह जज़ाकअल्लाह अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिम अभी नजराना अकीदत पेश कर रहे थे बहज़ूर सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहतरम अयान हाशिम साहब। अब मैं हमने आज से दावत दी अपने एक खसूसी मेहमान को इदारा मिनहाजुल कुरान इंटरनेशनल से मोहतरम कारी निसार अहमद साहब को कारी अंसर अली साहब को कारी अंसर अली कादरी साहब को दावत दी है मिनहाजुल कुरान इंटरनेशनल से। वो अभी आपके सामने तशरीफ़ फरमा है, हमारे लिए बड़ी खुशी का बायस है कि वो यहाँ तशरीफ़ लाए, अपनी मसरूफियात में से टाइम निकाला और हमारी इस महफ़िल को रौनक बख्शी। अब मैं बिला वक्फ़ा उनको दावत देता हूँ कि वो तशरीफ़ लाएँ और बहज़ूर सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदिया नात पेश करें। मोहतरम कारी अंसर अली कादरी साहब। نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الأمين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون صدق الله مولانا العظيم ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم سامعين محترم
اللہ رب العزت کا بے پایا شکر اور اس کا احسان کہ جس نے آج ہم سب کو اقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت باسعادت کے حوالہ سے اس خوبصورت محفل میں جمع ہونے کی توفیق عطا فرمائی. دعا ہے اللہ رب العزت میری اور آپ سب کی حاضری کو قبول و منظور فرمائے, کوئی زبان خاموش نہ رہے, بارگاہ سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم میں انتہائی خلوص محبت اور پیار کے ساتھ درود پاک کا نذرانہ پیش کریں. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ, وسلم علیک یا حبیب اللہ, صلی اللہ علیک یا رسول اللہ, وسلم علیک یا حبیب اللہ. ذکر محمد کے مٹانے والے, مٹ گئے ذکر محمد کے مٹانے والے, مر کے زندہ ہیں شہ دین کے چاہنے والے, اور خاک میں مل دشمن کے ارادے سارے, اور چھا گئے دہر میں میلاد منانے والے, چھا گئے دہر میں میلاد منانے والے, اپنا معیار زمانے سے جدا رکھتے ہیں, ارے ہم تو محبوب بھی محبوب خدا رکھتے ہیں, اور کسی سائل کو صدا دینے کی زحمت سائل کو صدا دینے کی زحمت کیوں ہو, اپنا دروازہ وہ ہر وقت
کھلا رکھتے ہیں اپنا دروازہ وہ ہر وقت کھلا رکھتے ہیں پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. سامعین محترم، سب سے پہلے میں حمد باری تعالیٰ کے چند شعر پیش کروں گا. کوشش کریں کہ میرے ساتھ مل کر پڑھیے گا. تیری شان ہے جلا شان اللہ، تو مالک کل جہان اللہ، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. کوئی زبان خاموش نہ رہے، بلند آواز سے کہیے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. تیری شان ہے جلا شان اللہ، تو مالک کل جہان اللہ، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. دو جگ دا تو سلطان اللہ، تو سلطان اللہ، ہر شے دا تو پردان اللہ. اللہ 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 اللہ. شرمائے نہیں، بلند آواز سے کہیے اللہ اللہ اللہ. ہاں اللہ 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 اللہ. میرے تن وچ تو، میرے من وچ تو، اللہ ہوں اللہ اللہ ہوں اللہ ہوں اللہ اللہ ہوں. میرا لوں لوں جپدا اللہ ہوں اللہ ہوں اللہ اللہ ہوں اللہ ہوں اللہ اللہ ہوں. میرا دین ایمان قرآن اللہ، میرا دین ایمان قرآن اللہ، میرا دل تے میری جان اللہ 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 اللہ. کہیے اللہ اللہ اللہ. اور اب آپ لوگوں نے بلند آواز سے اللہ کا نام لینا ہے، دائیں ہاتھ بلند کر کے. کہ سانسوں کی تکرار میں اللہ، پھولوں کی مہکار میں، گلشن میں گلزار میں، چمن میں لالا زار میں، دریاؤں کی دار میں، صحرا میں کوہسار میں، چوٹی پر اور غار میں اللہ، مسجد میں بازار میں، گنبد میں مینار میں اللہ، مومن کی تلوار میں، غازی کی للکار میں اللہ، عشق میں اللہ، پیار میں اللہ، عاشق دیکھے یار میں،
आशिक देखे यार में अल्लाह, मक्तल में और दार में अल्लाह, कुटिया में दरबार में अल्लाह, पत्तों में अशजार में अल्लाह, रूहों के इकरार में अल्लाह, हबशी के इनकार में अल्लाह, हैदर के इकरार में अल्लाह, कुरान के अनवार में अल्लाह, सबके अस्तगफार में अल्लाह, यानी कुल संसार में अल्लाह, अल्लाह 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 अल्लाह, कहिए अल्लाह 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 सुभान अल्लाह। मोहब्बत से बुलंद आवाज़ से कहिए सुभान अल्लाह। सामईन मुहतरम, आइए अब वो दुरूद पाक पेश करते हैं जो अल्हम्दुलिल्लाह मिनहाजुल कुरान के मरकज़ में 24 घंटे आका अलैहिस्सलाम की ज़ात पर पेश किया जाता है। कोई ज़ुबान खामोश न रहे। आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स मुझ पर एक मरतबा दुरूद पाक पेश करता है, मैं उसका दुरूद सुनता भी हूँ और उसे पहचानता भी हूँ। इसलिए खामोश नहीं रहना। आका अलैहिस्सलाम की विलादत बा सआदत की महफिल है, सभी नात खान बन जाए। बुलंद आवाज़ से पढ़िएगा, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदिना व मौलाना मुहम्मदिन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदिना व मौलाना मुहम्मदिन, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सैयदिना व मौलाना محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم, اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد, میرے مصطفیٰ میرے مجتبیٰ میرے مصطفیٰ میرے مجتبیٰ, سا حسین آیا نہ آئے گا, سا حسین آیا نہ آئے گا, انہیں دیکھنا ہو جو خواب میں, انہیں دیکھنا ہو جو خواب میں, تو درود ان پہ پڑا کرو, اللہم صلی علی ومولانا محمد, اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم, اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد, اور تم مصوری کا کمال ہے, تم مصوری کا کمال ہے, تو خدا کا حسن و جمال ہے, تو خدا کا حسن و جمال ہے, جنہیں تیرا جلوہ عطا ہوا, جنہیں تیرا جلوہ عطا ہوا, وہ تیرے جمال میں ڈل گئے, اللہم
صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللهم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اور قابل غور ہے کہ سائم کرے تعریف کی اس تاجدار دی، سائم کرے تعریف کی اس بے مثال دی، اللہ وی پڑھدا نعت خود اپنے یار دی، پڑھو اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. میرے آقا دا، میرے آقا دا حسن و جمال، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، سب کہیے سبحان اللہ سبحان اللہ. سبحان اللہ کا معنی ہے اللہ پاک ہے. کیا معنی ہے؟ اللہ پاک ہے. تو میرا یہ عقیدہ ہے کہ اگر اللہ کے پاک گھر میں بیٹھ کر ہم اللہ کو پاک کہیں گے تو اللہ رب العزت اپنی رحمت کے صدقے ہم سب کو گناہوں سے پاک کر دے گا. اس لیے بلند آواز سے کہیے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، میرے آقا دا حسن و جمال، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. نہیں سونے دی، نہیں سونے دی کوئی مثال، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اسی کرنا اے آقا دا مل کے ذکر، اسی کرنا اے آقا دا مل کے ذکر، مل کے ذکر جڑا چوندا اے جنت چ پاوے شجر. اسی کرنا اے آقا دا مل کے ذکر، جڑا چوندا اے جنت چ پاوے شجر، پاوے شجر او مل کے کوے میرے نال، سبحان اللہ سبحان سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. میرے آقا دا حسن و جمال، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اور حاصل کلام شعر ہے کہ جن نے کعبے دی چھت تے وی دیتی اذان، کہیے سبحان اللہ. او جن نے کعبے دی چھت تے وی دیتی اذان، جن نے کعبے دی چھت تے وی دیتی اذان، او دی سارے غلاماں چ وکھری اے شان، او دی سارے غلاماں چ وکھری اے شان. جن نے کعبے دی چھت تے وی دیتی اذان، او دی سارے غلاماں چ وکھری اے شان، وکھری اے شان. میرے آپ قادا عاشق بلال، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اور بڑا خوبصورت شعر ہے جس میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے دو معجزات کا ذکر ہے کہ چند دو ٹکڑے کر کے بھی کھایا اے،
چند دو ٹکڑے کر کے بھی کھایا ہے، ڈوبدا سورج بھی واپس بلایا ہے، ڈوبدا سورج بھی واپس بلایا ہے، چند دو ٹکڑے کر کے بھی کھایا ہے، ڈوبدا سورج بھی واپس بلایا ہے، بلایا ہے، میرے آقا دا ویکھو کمال، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، میرے آقا دا ویکھو کمال، سبحان اللہ سبحان اللہ، اور آئی مکے چ آخر تے دائی حلیمہ، جد آقا نو بایا تے ٹھہری کتے نا، آئی مکے چ آخر تے دائی حلیمہ، جد آقا نو بایا تے ٹھہری کتے نا، ٹھہری کتے نا، اے حلیمہ تیری اونٹنی دی چال، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، میرے آقا دا حسن و جمال، سبحان اللہ سبحان اللہ، اور جدے ذکر نو کیتا بلند خدا نے، او جدے ذکر نو کیتا بلند خدا نے، اونوں کون گٹاوے اونوں کون مٹاوے، جدے ذکر نو کیتا بلند خدا نے، اونوں کون گٹاوے اونوں کون مٹاوے، کون مٹاوے، نہیں ایڈی کسے دی مجا، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. آخر میں اسی مناسبت سے ایک کلام پیش کروں گا، کوشش کریں کہ میرے ساتھ مل کر پڑھیے گا، اور یہ مسلمہ حقیقت بات ہے. کیا؟ کہ سب نظارے حضور آپ کے ہیں، کہیے سب نظارے حضور آپ کے ہیں، ہاں ہاں سب نظارے حضور آپ کے ہیں، چاند تارے حضور آپ کے ہیں، چاند تارے حضور آپ کے ہیں، سب نظارے حضور آپ کے ہیں، کیوں نہ ہوتا یہ چاند دو ٹکڑے، کیوں نہ ہوتا یہ چاند دو ٹکڑے، کیوں نہ ہوتا یہ چاند دو ٹکڑے، جب اشارے حضور آپ کے ہیں، جب اشارے حضور آپ کے ہیں، سب نظارے حضور آپ کے ہیں، کہیے سب نظارے حضور آپ کے ہیں، چاند تارے حضور آپ کے ہیں، سب نظارے حضور آپ کے ہیں،
اور مجھ کو کشتی کا خوف کیا ہوگا، مجھ کو کشتی کا خوف کیوں ہوگا، مجھ کو کشتی کا خوف کیوں ہوگا، جب کنارے حضور آپ کے ہیں، جب کنارے حضور آپ کے ہیں، سب نظارے حضور آپ کے ہیں، ہاں ہاں سب نظارے حضور آپ کے ہیں، چاند تارے حضور آپ کے ہیں، چاند تارے حضور آپ کے ہیں، سب نظارے حضور آپ کے ہیں۔ اپنی خوبصورت اور سریلی آواز میں نعت رسول مقبول پیش کر رہے تھے آپ کے سامنے محترم قاری انصر علی قادری صاحب۔ اب محترم قاری انصر علی قادری صاحب کے بعد میں اپنے دوسرے ثنا خوان مصطفیٰ محترم میر وقاص صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ تشریف لائیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان مبارک میں ہدیہ نعت پیش کریں۔ محترم وقاص میر، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ماشاءاللہ جی، سب سے پہلے تو میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں ہمارے نعت خواں صاحب کا جو یہاں پر تشریف لائے ہیں آج پہلی بار، اور اب درود پاک پڑھ لیجئے، میں نعت ایک پیش کرنا چاہتا ہوں اور اس کے بعد کچھ اور نعتیں ہوں گی 4:45 تک انشاءاللہ۔ سلام سلام دلوں سے غم مٹاتا ہے محمد نام ایسا ہے، دلوں سے غم مٹاتا ہے محمد نام ایسا ہے، نگر اجڑے بساتا ہے محمد نام ایسا ہے، انہیں کے نام سے پائی فقیروں نے شہنشاہی، انہیں کے نام سے پائی فقیروں نے شہنشاہی، خدا سے بھی ملاتا ہے محمد نام ایسا ہے، محمد
محبت کے کنول کھلتے ہیں ان کو یاد کرنے سے. محبت کے کنول کھلتے ہیں ان کو یاد کرنے سے. بڑی خوشبوئیں لاتا ہے محمد نام ایسا ہے. درودوں کی مہک سے محفلیں آباد رہتی ہیں. درودوں کی مہک سے محفلیں آباد رہتی ہیں. میری نعتیں سجاتا ہے محمد نام ایسا ہے. میں فخری دین و دنیا آخرت بھی بھول جاتا ہوں. میں فخری دین و دنیا آخرت بھی بھول جاتا ہوں. مجھے جب یاد آتا ہے محمد نام ایسا ہے دلوں سے غم مٹاتا ہے. محمد نام ایسا ہے. جزاک اللہ جی. میں ساتھ ساتھ مختلف نعتیں نان سٹاپ ہی پڑھتا جاؤں گا. دن رات منگا میں ہو دعاواں میں جاواں مدینے مدینے میں جاواں. دن رات منگا میں ہو دعاواں میں جاواں مدینے مدینے میں جاواں. درودان دے گجرے سلاتان دی ڈالی پڑھ پڑھ چڑھا دینے لکھاں سوالی. میں بھی کملی والے نو دکھڑے سناواں میں جاواں مدینے مدینے میں جاواں. دن رات منگا میں ہو دعاواں میں جاواں مدینے مدینے میں جاواں. میں سونے محمد دی گلی اتوں صدقے محمد دے ہر ایک ولی اتوں صدقے. میں سونے دی راواں چ اکھیاں وچھاواں میں جاواں مدینے مدینے میں جاواں. دن رات منگا میں ہو دعاواں میں جاواں مدینے مدینے میں جاواں. کوئی حلقت میں ان سے نہیں ہے بڑا
حبیب خدا ان کی کیا بات ہے. آپ نے میرے ساتھ کہنا ہے ان کی کیا بات ہے, شرمانا نہیں بالکل. کوئی حلقت میں ان سے نہیں ہے بڑا وہ حبیب خدا بات ہے. ہم گناہ گار ہیں ہم سیاہ کار ہیں وہ شفیع البرا. اور کس کو عروج اتنا حاصل ہوا, اور کس کو عروج اتنا حاصل ہوا, سارا قرآن ہی ان پہ نازل ہوا. زینت عرش ہے عظمت فرش ہے وہ مکین ہرا کیا بات ہے. سب سے افضل دو عالم میں ذات ان کی ہے وہی محبوب رب کائنات ان کی ہے. رب اکبر نے جو کچھ بھی ہم کو دیا ان کے صدقے ملا ان کی کیا بات ہے. جو بھی ان سے ملا اس کو رب مل گیا, جو بھی ان سے ملا اس کو رب مل گیا. بے ادب زندگی کو ادب مل گیا رب سے وہ آشنا ان سے رب آشنا رب سے وہ آشنا ان سے رب آشنا وہ دلیل خدا ان کی کیا بات ہے. کوئی حلقت میں ان سے نہیں ہے بڑا. ایک پیر نصیر احمد نصیر صاحب کا کلام ہے, مولانا صاحب پہلے سن چکے اور ان کو پسند بھی تھا, تو میں ایک وہ سنانا چاہتا ہوں. کس سے مانگے کہاں جائیں کس سے کہیں. کس سے مانگے کہاں جائیں کس سے کہیں, کس سے مانگے کہاں جائیں کس سے کہیں. اور دنیا میں حاجت روا کون ہے, سب کا داتا ہے تو سب کو دیتا ہے تو, تیرے بندوں کا تیرے سوا کون ہے. کس سے مانگے کہاں جائیں کس سے کہیں, کون مقبول ہے کون مردود ہے, بے خبر کیا خبر تجھ کو کیا کون ہے. کون مقبول ہے کون مردود ہے, بے خبر کیا خبر تجھ کو کیا کون ہے. جب تو لیں گے عمل سب کے میزان پر, جب تو لیں گے عمل سب کے میزان پر, تب کھلے گا کہ کھوٹا کھرا کون ہے. کس سے مانگے کہاں جائیں کس سے کہیں. انبیاء اولیاء اہل بیت نبی تابعینوں صحابہ پہ جب آ بنی, گر کے سجدے میں سب نے یہی عرض کی تو نہیں تو مشکل کشا کون ہے. کس سے مانگے کہاں جائیں کس سے کہیں. اولیاء تیرے محتاج اے رب کل, تیرے بندے ہیں سب انبیاء اور رسول.
اولیاء تیرے محتاج اے رب کل، تیرے بندے ہیں سب انبیاء اور رسل، ان کی عزت کا باعث ہے نسبت تیری، ان کی عزت کا باعث ہے نسبت تیری، ان کی پہچان تیرے سوا کون ہے، کس سے مانگے کہاں جائے کس سے کہیں۔ ایک آخری نعت اس کے بعد، اور مظفر وارسی صاحب کا آپ سب نے سنا ہوگا، حاصل جو اردو کا شوق رکھتے ہیں، شاید ہی کوئی ایسا نعت پڑھنے والا اور بولنے والا کبھی آیا ہو اس دنیا میں، اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے۔ تو یہ ان کی ایک سب سے خوبصورت ترین نعتوں میں سے ایک ہے۔ آپ درود پاک پڑھ لیجیے، میں پھر میرا تو سب کچھ میرا نبی ہے۔ غور سے اس اردو کے لفظوں کو سنیں گے، ایک ایک لفظ کھیرا ہے۔ میرا تو سب کچھ میرا نبی ہے، سیاہیاں مجھ میں داغ مجھ میں، جلے اسی کے چراغ مجھ میں، اساسائے قلب و جاں وہی ہے۔ میرا تو سب کچھ میرا نبی ہے، میرے گناہوں اس کا پردہ، وہ میرا امروز میرا فردا، ضمیر پر حاشیے اسی کے، شعور بھی اس کا واضح کردہ، وہ میرا ایمان میرا تیقن، وہ میرا پیمانہ تمدن، وہ میرا معیار زندگی ہے۔ میرا تو سب کچھ میرا نبی ہے، وہ میری منزل بھی ہم سفر بھی، وہ سامنے بھی پس نظر بھی، وہی مجھے دور سے پکارے، اسی کی پرچھائی روح پر بھی، وہ رنگ میرا وہ میری خوشبو، میں اس کی مٹھی کا ایک جگنو، وہ میرے اندر کی روشنی ہے۔ میرا تو سب کچھ میرا نبی ہے، اسی کے قدموں میں راہ میری، اسی کی پیاسی ہے چاہ میری، اسی کی مجرم میری خطائیں، اسی کی رحمت گواہ میری، اسی کا غم مجھ کو ساتھ رکھے، وہی میرے دل پہ ہاتھ رکھے،
وہ درد بھی ہے سکون بھی ہے, میرا تو سب کچھ میرا نبی ہے. ازل کے چہرے پہ نور اس کا, ظہور عالم ظہور اس کا, خود اس کی آواز گفتائے حق, خود اس کی تنہائی طور اس کا. بہت سے عالی مقام آئے خدا کے بعد اس کا نام آئے, وہ اولی ہے وہ آخری ہے, میرا تو سب کچھ میرا نبی ہے. اور یہ آخری شعر ہے, اس کو دل کے کانوں سے سننا ہے, بہت ہی خوبصورت ہے. نہ مجھ سے بارے عمل اٹھے گا, نہ عذب ہی کوئی ساتھ دے گا. اگر کہے گا تو روز محشر خدا سے میرا نبی کہے گا. سیاہیاں داغ صاف کر دے, اسے بھی مولا تو معاف کر دے. یہ میرا عاشق ہے وارثی ہے, میرا تو سب کچھ میرا نبی ہے. وہ میرے دل کی روشنی ہے, وہ میرا معیار زندگی ہے, میرا تو سب کچھ میرا نبی ہے. ابھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی مدح سرائی فرما رہے تھے برادر وقاص میر. اور اس کے بعد ہمارے آج کی اس نشست کا پہلا حصہ اپنے تکمیل کو پہنچا. ہم نے ثنا خوان مصطفیٰ سے انتہائی خوبصورت اور پرلطف آواز میں ہدیہ نعت سنا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اسی محفل اور انہی باتوں انہی الفاظ کی برکت سے اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں کو روشن کرے اور ہماری زندگیوں کو بدل دے. اس کے بعد چند اعلانات ہیں, اور اعلانات کے بعد 15 منٹ کے لیے ریفریشمنٹ کا وقفہ ہوگا. پہلا اعلان تو یہ ہے کہ ہر سال کی طرح اس سال بھی اسلامک کلچر سینٹر نے سالانہ کیلنڈر تیار کیے ہیں, وہ یہاں سامنے وہ موجود ہیں سٹال پر, تو احباب اپنی ضرورت کے مطابق وہ لیتے جائیں. دوسرا اعلان یہ ہے کہ 3 جنوری کو مردانہ نظم ارکان جو ہیں آئی سی سی کے, ان کی سالانہ میٹنگ ہے منصوبہ عمل کے حوالے سے. اس موقع پر جو آئی سی سی کا نیا دستور منظور کیا گیا تھا اس کی کاپیاں, پرنٹڈ کاپیاں, وہ بھی احباب میں ارکان میں تقسیم کی جائیں گی. تو نظم کی طرف سے یہ اعلان ہے تمام ارکان کے لیے کہ وہ اس پروگرام میں سالانہ جو میٹنگ ہے ارکان کی 3 جنوری کو وہاں ضرور تشریف لائیں. تو اب میں وقفے کا اعلان کرتا ہوں کہ آپ سب احباب 15 منٹ کے لیے ریفریشمنٹ کا وقفہ ہے, آپ باہر تشریف لے جائیں, ساتھی آپ کی رہنمائی فرمائیں گے. جی شکریہ.